بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. آپ کی زندگی کا ضرور کوئی خواب ہوگا، آپ کی زندگی کا ضرور کوئی مقصد ہوگا، آپ زندگی میں ضرور کچھ بڑا کرنا چاہتے ہوگے مگر آپ کر نہیں پاتے. آپ سوچتے ہو، آپ ارادہ کرتے ہو مگر آپ اسے مکمل نہیں کر پاتے. کوئی تو ہے جو آپ کے رستے کی رکاوٹ ہے، جو آپ کو کام سے روک دیتا ہے، جو کہتا ہے کل میں اسے ضرور کر لوں گا، آج مجھے ریسٹ کرنے دے، آج مجھے آرام کرنے دے. لیکن ایک انسان ایسا ہے جو آپ کی تمام مشکلات حل کر سکتا ہے، پر اس سے ملنے کے لیے آپ کو کچھ تکلیف اٹھانا پڑے گی، کچھ محنت کرنا پڑے گی، کچھ عادتیں بدلنا پڑیں گی، اپنے آرام اپنے سکون کی قربانی دینا پڑے گی، پھر وہ انسان آپ کو مل جائے گا. جب وہ انسان آپ کو مل جائے گا، آپ اپنے سپنوں کو سچ ہوتا ہوا دیکھو گے. اس انسان کو ڈھونڈنے کے لیے آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں، یہ انسان آپ خود ہیں. یاد رکھنا دوستو، راستہ چاہے کتنا ہی لمبا کیوں نہ ہو، آخرکار منزل پر لے ہی جاتا ہے، اور منزل تو چلنے کے ساتھ ہی ملتی ہے. جن لوگوں میں اکیلے چلنے کا حوصلہ ہوتا ہے، ایک دن ان کے پیچھے قافلے چلتے ہیں. جو لوگ کام کر پر ڈالتے ہیں وہ ہمیشہ ہی ناکام رہتے ہیں. جو کرنا ہے آج کر، جو کرنا ہے ابھی کر. آج آرام کرے گا تو کل سختی اٹھائے گا، آج سختی اٹھا لے کل آرام کر لینا. وقت بہت کم ہے، تیرے پاس ضائع کرنے کو ایک منٹ بھی نہیں ہے. اٹھ جا، ہمت کر. آج اگر اٹھ گیا تو جو کام کرے گا اس کام میں کامیاب ہوگا. اپنے اندر کے سست اور آرام طلب انسان کو قدموں تلے روند کر گزر جا، تو دنیا میں تیرا نام بھی اونچے لوگوں میں لیا جائے گا. تجھے پتا ہے تیرے اور تیری کامیابی کے بیچ ایک ہی چیز رکاوٹ ہے، اور وہ تیری سوچ ہے. اپنی سوچ کو بدل، اپنی عادت کو بدل، تیری دنیا خود بدل جائے گی. پر شرط وہی ہے، کل نہیں آج کر، کل نہیں آج کر، کل نہیں آج کر.